السلام علیکم، یہ ڈائبٹیز پیشنٹس کے لیے ہے۔ مجھے خود کو شوگر تھی، میں 20 سال سے ڈائبٹک پیشنٹ ہوں اور الحمدللہ یہ لینے سے جو ہے شوگر نارمل ہو چکی میری۔ ابھی میں انسولین پہ تھا، میری شوگر جو ہے ہمیشہ 350-400 رہتی تھی، اور یہ جب سے میں نسخہ لے رہا ہوں، مجھے ایک سعودی دوست بتایا تھا یہ۔ تو یہ جو چار چیز ہے اس میں، بادام، آلمنڈس اور آپ کے چک پیس، پھلا چنا، بلیک سیڈس، کلونجی اور جو ہے جو، اس کو بالی بولتے ہیں، یہ چار چیزیں ہیں۔ اس کو آپ جو ہے کیا سو اس کی ترتیب بتاؤں گا میں کس طرح بنانے کا ہے۔ یہ ویڈیو دیکھ لیجیے آپ، اس طرح جو ہے کیا سو بنا کے روز سویرے بیفور بریک فاسٹ 1 ٹی اسپون پاؤڈر رہتا ہے یہ، آپ 1 ٹی اسپون پاؤڈر لے لے کے اوپر سے پانی پی لیجیے اس کو، اور پھر شام میں بھی جو ہے بیفور ڈنر 1 ٹی اسپون یہ روز لیجیے آپ، انشاءاللہ 3 سے 5 دن میں شوگر نارمل ہو جاتی ہے۔ اور ڈیلی مانیٹر کرتے رہیے اور ڈیلی کھائیے آپ، شوگر مانیٹر کریے ڈیلی، اور ڈیلی یہ نہار پیٹ کھانے کا ہے صبح اور شام دو مرتبہ، اور اس کا جو ہے کیا سو کوئی پرہیز نہیں ہے، سو میں سب چیز کھاتا ہوں، اس کے اوپر کوئی پرہیز کرنے کا نہیں ہے۔ تو آپ جو ہے آپ، میں انسولین پہ تھا، میری انسولین چھوٹ گئی، میں ایک ہفتے میں انسولین چھوڑ دیا ہوں، تو آپ لوگ ٹرائی کیجیے اور ان شاء اللہ فائدہ ضرور فائدہ ہوگا اس سے، کوئی سائڈ افیکٹس نہیں ہے، کچھ نہیں ہے اس کے۔ اور دعاؤں کی درخواست ہے، جو مجھے بتایا ان کے لیے بھی دعا کیجیے، اور جو ہے آلسو میرے لیے بھی دعا کیجیے، فائدہ ہو آپ لوگ کو تو ان شاء اللہ۔ السلام علیکم۔